السلام علیکم، جو لوگ مجھے جانتے ہیں وہ جانتے ہیں، جو نہیں جانتے وہ جان جائیں گے۔ میرا نام کاظم علی قاضی، میں آپ سے ایک پرسنل بات شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ 1999 سے لے کے 2011 تک میں ایک بیماری میں مبتلا رہا، سینکڑوں علاج کرائے، بیسیوں لوگوں کے پاس گئے، لیکن میرا کسی کے پاس سلوشن نہیں ہوا۔ 2011 میں مجھے اللہ تعالیٰ نے ایک صحت عطا فرمائی، اور جس سے میں اس 2011 سے لے کے آج 2024 تک ایک بھرپور صحت مند زندگی گزار رہا ہوں اور انجوائے کر رہا ہوں اپنی لائف کو۔ اب میں یہ چاہتا ہوں کہ میں اپنی زندگی کا جو ایکسپیرینس ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں، اور آپ لوگ بھی صحت مند زندگی کی طرف لوٹ کے آئیں اور بیماریوں سے بچ جائیں۔ ان سیکرٹس کو شیئر کرنے کے لیے آپ کے لیے ایک سیشن کا اہتمام کیا ہے، 6 جون کو قومی مرکز میں آپ سب تشریف لائیں گے، تو ہم آپ سے ان سیکرٹس کو شیئر کریں گے کہ کیسے آپ صحت مند زندگی گزار سکتے ہیں اور زندگی کا مزہ لے سکتے ہیں اور بیماریوں سے بچے رہ سکتے ہیں۔ تو آپ سب کے لیے ویلکم، آپ تشریف لائیں، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اور وہاں پہ ہم آپ سے دل کی باتیں شیئر کریں گے۔